اللہ ताला कई बार ले जाए, 1000 बार ले जाए, लेकिन याद रखना सवारियां ज़ौक शौक की हों तो फिर ये सफ़र मज़ेदार होता है। वरना मैं बड़े अदब से अर्ज़ करूँगा, बड़े अदब से, बड़े एहतराम से हुजूर की बारगाह के जितने ज़ायरीन होते हैं, वो बड़ी खूबसूरत बात की थी हाजी अनीफ साहब ने कि ज़ाहिर कुए जिना आहिस्ता चल, देख आया है कहाँ, जगह का पता है तो कहाँ खड़ा है, देख आया है कहाँ, आहिस्ता चल, हाजिरी में है मलक 70,000, ओ कुदसियों के दरमियां आहिस्ता चल, कुदसियों के दरमियां थोड़ा आहिस्ता चल। सिर्फ एक बात बड़े अदब से गुजारिश करूंगा, 70,000 फरिश्ते तो वहाँ मौजूद हैं, किरामन कातिबीन वैसे हमारे साथ, नेकियां वैसे लिखी जा रही हैं। सोनी वीडियो वही नहीं मक्के और मदीने में जो फरिश्ते बना बना के ले जा रहे हैं, ज्यादा बेहतरीन रिकॉर्डिंग वो नहीं जो अल्लाह की बारगाह में पहुंच रही है। और वैसे भी हमारी हर अदा का तो चैनल पे आना वैसे भी ठीक नहीं कि हर अदा ही चैनल पे ही आए तो फिर ही हम पता चलेगा कि हम उठ गए अब बैठ गए। तो मखसूस पैगाम के लिए तो ये चीज़ होती है, ये हर अदा के लिए थोड़ा सा सिर्फ जिस चीज़ को कंट्रोल करने की ज़रूरत है वो ये मामला है कि तस्वीरों का, वीडियो का। और फिर एक दोस्त ने मुझे एक दफ़ा वहाँ से फ़ोन किया और उसने कहा मैं गुंबद पे खड़ा हूँ, फ़ोन मेरा ऑन है, आप सलाम कर लें। तो मैंने उनसे बड़े अदब से अर्ज़ की, मैंने कहा बंद कर दे, रसूल पाक किसी फ़ोन के मोहताज नहीं। तो मैंने उनसे कहा यार हमारे इमाम का तो अकीदा ये है, वो कसम उठा के कहते हैं वल्लाह वो सुन लेंगे और फरियाद को पहुँचेंगे हम, बस इतना तो हो कि कोई फरियाद करे दिल से। तो इसलिए इन चीज़ों के हुजूर मोहताज नहीं है, वो तो हर वक्त गुलामों का सुन रहे हैं सलाम, और फरिश्तों की ड्यूटियां भी हैं वहां पहुंचाने की। लिहाजा एहतराम, अदब और ज़ौक़ बड़ी ज़रूरी बात है। अल्लाह अगर ज़रूरियात का रिज़्क़ अता कर दे और ज़रूरियात पूरी होने लग जाएं तो बहुत अच्छा है, लेकिन ना चाहते हुए भी बाज़ लोग माल की हिरस में, हवस में, लालच में मुब्तला हो जाते हैं। ये मोहब्बत दिन ब दिन बढ़ती चली जाती है। वो खुद अपने आप से कई दफ़ा सवाल करते हैं कि या दिल तूने तो एक दफ़ा ये कहा था कि बस मेरी ज़रूरियात पूरी होने लग जाएं, 2 वक्त की रोटी चलने लग जाए, बच्चों के अखराजात निकलने लग जाएं, सर छुपाने को एक मकान मिल जाए तो काफ़ी है, अब तो किधर निकल गया। लेकिन बहुत सारा उससे बढ़कर अल्लाह ने फजल कर दिया, ख्वाहिश से बढ़कर अता कर दिया, लेकिन कहीं ठहराव नहीं हो पा रहा, दिल रोक नहीं रहा। रोज माल की मोहब्बत, माल का लालच बढ़ता चला जाता है। ये इस कदर ज्यादा नुकसान करता है कि नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि दुनिया की मोहब्बत हर गुनाह की जड़ है। यानी लोग समझते हैं कि मामूली बात है कि मेरे दिल में माल की मोहब्बत बैठ गई है, लेकिन ये बड़ा गहरा मर्ज है। बाज लोग कहते हैं ना कि ये मर्ज आ जाए तो इसकी वजह से 70 मर्ज और भी लग जाते हैं। तो ये दुनिया की मोहब्बत वो मर्ज है, माल की मोहब्बत वो बीमारी है कि जिसकी वजह से सैकड़ों अमराज पैदा होते हैं, हलाल हराम की तमीज उठ जाती है, रिश्तों का तकद्दुस पामाल हो जाता है, बहन भाइयों के रिश्तों में दरार आ जाती है। लोग इस माल की मोहब्बत में मुब्तला होकर खूनी रिश्तों तक को भूल जाते। तो अगर मोहब्बत को सही रास्ता ना मिला, ये मोहब्बत इलाही और मोहब्बत रसूल सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के खूबसूरत उन्वानात की आदी ना हुई, तो फिर याद रखिएगा कि माल की मोहब्बत तो पूरे तौर पर उजाड़ देगी, अंदर को तबाह कर देगी। एक दूसरी मोहब्बत बड़ा नुकसान करती है, वो है शोहरत की मोहब्बत। मैं चाहा जाऊं, मेरी शोहरत हो जाए, लोग मुझे जाने, कोई ऐसा तरीका अपनाऊं जिसकी वजह से दुनिया के अंदर फेमस हो जाऊं, लोग मेरा नाम लेने लगे। आप यकीन करें, सोशल मीडिया के ऊपर बड़े बड़े वज़ादार, बड़े बड़े बारिश लोग, बड़े बड़े अच्छे और अच्छी कदो कामत और अच्छा नाम रखने वाले लोग
فقط مشہور ہونے کے لیے وہ حرکتیں کرتے پھرتے ہیں کہ کوئی بھی سنجیدہ آدمی دیکھے تو شرم سے اس کی نظر جھک جاتی۔ یہ شہرت، اس کا لالچ، یہ شہرت کی طلب اور شہرت حاصل کرنے کے لیے ایسے خطرناک طریقوں کا حصول، شہرت حاصل کرنے کے لیے ایسے کمزور اور ایسے اخلاق سے گرے ہوئے رویے کا انداز تباہ کر دیا اس نے دنیا کو، اجاڑ کے رکھ دیا ہے لوگوں کو۔ آپ یقین کریں، اچھے بھلے سمجھدار لوگ تھے، اچھے بھلے معاملہ فہم لوگ تھے، الجھ گئے ہیں۔ ذہن بن گیا ہے کہ بس جو کچھ ہے وہ یہی شہرت ہی ہے۔ او میرے بھائیو سنو، حضرت مولا علی شیر خدا فرماتے ہیں، مصنف ابن ابی شیبہ میں موجود ہے، حضرت مولا کائنات فرماتے ہیں اسے مبارک ہو جسے تھوڑے لوگ جانتے ہیں۔ وہ قابل مبارکباد ہے جس کا تعارف کم لوگوں میں، جس کو ذرا زیادہ لوگوں میں جس کی شناخت نہیں ہے۔ میرے بھائی، آپ کبھی ان لوگوں سے پوچھ کر تو دیکھو، ان سے کبھی ملاقات تو کرو جو بڑے مشہور ہو گئے، کبھی ان کی تنہائی میں ان کے پاس تو بیٹھو، ان سے پوچھو تو صحیح، اس شہرت کے سبب سے انہیں کچھ ایسے کام بھی کرنا پڑتے ہیں جو وہ کرنا نہیں چاہتے، انہیں کچھ ایسے رستوں سے بھی گزرنا پڑتا ہے جہاں سے گزرنے کا کبھی انہوں نے سوچا بھی نہ تھا۔ وہ تو چاہتے تھے کہ کوئی تنہائی ہوتی، قرآن مجید کا نسخہ ہوتا، 500 دانے والی تسبیح ہوتی، کہیں مصلے کا نور ہوتا، دل میں ہو یاد تیری گوشہ تنہائی ہو، پھر تو خلوت میں عجب انجمن آرائی ہو۔ دل چاہتا تھا، لیکن یہ شہرت، اس کی طلب۔ ہاں ایک بات ہے، اگر آپ شہرت چاہتے ہیں، معروف ہونا چاہتے ہیں، مشہور ہونا چاہتے ہیں، بہت سارے لوگوں میں چاہتے ہیں کہ آپ کا نام سنہری حروف سے ہو اور زیادہ لوگ آپ کو جانے پہچانے، تو قرآن مجید نے نسخہ دیا ہے۔ فرمایا ان الذین آمنوا وعملوا الصالحات سیجعل لهم الرحمن ودا، جو ایمان لانے کے بعد نیک عمل کرے گا رب لوگوں کے دلوں میں محبت پیدا فرما دے گا، رحمان ایسا ماحول بنا دے گا کہ ان لوگوں کے دلوں میں، اللہ تعالیٰ لوگوں کے دلوں میں اس بندے کی محبت پیدا کر دے گا۔ ایک اور محبت ہوتی ہے، اولاد کی محبت، بڑی اچھی محبت ہے، ہونی چاہیے، لیکن اگر یہی اولاد شریعت کے راستے میں آنے لگے، اگر یہی اولاد اس طرح کا رویہ اختیار ہونے لگے کہ آپ کو اس کی خاطر حلال حرام کی تمیز بھولنا پڑے، یا اولاد کہیں رکاوٹ بنے شریعت کی راہ میں، تو پھر قرآن مجید نے کہا انما اموالکم و اولادکم فتنہ، پھر یہ تمہارے لیے آزمائش ہے، پھر تمہیں تھوڑا غور کرنا پڑے گا، تمہیں پھر دیکھنا پڑے گا، پھر تمہیں توجہ کرنی پڑے گی کہ کہیں اللہ رسول کے راستے میں تو نہیں آ رہی۔ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بیٹے نے ایک دفعہ کہا تھا کہ ابا جی، مسلمان ہونے سے پہلے جب بدر کے دن میں کفار کی طرف سے لڑتے ہوئے آ رہا تھا تو آپ میری تلوار کی زد میں آ گئے تھے، میں آپ کو قتل کر سکتا تھا پر میں نے باپ سمجھ کر کے چھوڑ دیا۔ تو سیدنا ابوبکر صدیق فرمانے لگے بیٹا تو ابھی کلمہ نہیں پڑھتا تھا، تو نے مجھے باپ سمجھ کے چھوڑ دیا، اگر تو بدر والے دن میری تلوار کے نیچے آتا تو میں تجھے کبھی بیٹا سمجھ کے معاف نہ کرتا، دین کا مخالف سمجھ کے قتل کر دیتا۔ اس لیے کہ جو اولاد شریعت کے راستے میں آئے گی، دین کے راستے میں آئے گی، پیغام حق کے راستے میں آئے گی، اسے اولاد سمجھ کر درگزر تھوڑا کیا جائے گا۔ میرے عزیزو، وطن کی محبت بھی کبھی غالب آتی ہے، علاقے کی محبت بھی کبھی غالب آتی ہے۔ انسان جہاں پیدا ہوتا ہے، جہاں جوان ہوتا ہے، جہاں وقت گزارتا ہے، جہاں اس کے احباب ہوتے ہیں، جہاں اس کی دوستیاں ہوتی ہیں،
جہاں اس کے تعلقات ہوتے ہیں، وہ محبت بھی کبھی غالب آتی ہے۔ لیکن یاد رکھنا سارا کچھ ہی مکہ مکرمہ میں موجود تھا، وہیں پیدا ہوئے تھے صحابہ، وہیں دوستیاں تھیں، تعلق تھے، رشتہ داریاں تھیں، لیکن جب پتہ چلا نا کہ محبوب کو مدینہ پسند ہے تو پھر کسی نے بھی وطن سے پیار نہیں کیا، محمد عربی کے شہر سے محبت فرمائی ہے۔ آپ ان ساری محبتوں کو گنتے جائیں، وہ دولت کی ہو، وہ شہرت کی ہو، وہ اقتدار کی ہو، وہ اولاد کی ہو، وہ محبت آپ کے لیے وطن کی محبت ہو، یہ ساری محبتیں قربان کی جائیں گی، لیکن اگر کسی محبت کو حاصل کیا جائے گا تو وہ اللہ رسول کی محبت ہے۔